अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं खबर। मैं हूं अली सरवर जी। आज की सबसे जो अहम चीज़ है वो शेख रशीद वज़ीर दाखिला हैं और उन्होंने कबल वक्त इंतखाबात का इशारा दिया। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने बहुत सारी बातें की। उन्होंने ये भी कहा, एक तो उन्होंने बिलावल भुट्टो जरदारी साहब पर तनकीद की कि बिलावल भुट्टो के अभी दूध के दांत भी नहीं टूटे, और इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि जनाब अपोजिशन के पास हमारे बंदे हैं तो हमारे पास भी अपोजिशन के बंदे हैं, यानी वोट अगर हमारे तोड़ लिए हैं अपोजिशन ने तो हमने भी अपोजिशन के बहुत सारे लोगों को तोड़ लिया है। घबराने की बात नहीं, इमरान खान साहब कामयाब होंगे। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि 25 मार्च को यानी कल जो दुआए खैर होगी, उन्होंने कौमी असम्बली का इजलास जरूर होगा लेकिन सिर्फ दुआए खैर तक महदूद होगा। कि अब सियासी सिचुएशन किस तरफ जारी है इसी पर हम बात कर रहे हैं। हमारे साथ मौजूद हैं आरिफ जतोई साहब, GDA के सीनियर रहनुमा। इसके अलावा शाजी आबिद साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है। बहुत शुक्रिया आप दोनों का। सबसे पहले आरिफ जतोई साहब, मामला कहाँ जाता नजर आ रहा है आपको? क्योंकि अपोजिशन ने 8 मार्च को रिक्वेजिशन जमा की इजलास बुलाने के लिए, और आइन कानून के तहत 14 दिन के अंदर इजलास बुलाया जाना चाहिए लेकिन नहीं बुलाया गया। 22 को बनते हैं तो 22 को नहीं बुलाया गया, 25 को बुलाया गया है। 25 को बुलाकर ये कहा जा रहा है, वजीर दाखिला फरमा रहे हैं कि सिर्फ दुआए खैर तक महदूद होगा इजलास। सर ये मामला फिर होगा क्या? क्योंकि जाहिर अपोजिशन फिर चैन से नहीं बैठेगी। नहीं, लेकिन ये क्योंकि ये आइन का मामला है। आइन ने ये बहुत तफसीली लिखा हुआ है कि तरीके क्या होता है नो कॉन्फिडेंस मोशन के हिसाब से। तो मेरे ख्याल में वो स्पीकर साहब को उस हिसाब से चलना चाहिए। वो ये भी लिखा हुआ है कि 14 दिन के अंदर असेंबली को बुलाना चाहिए। ये आइन में ये भी लिखा हुआ है कि दरमियान 3 दिन से 7 दिन के दरमियान में वोट होना चाहिए। बिल्कुल। तो आपको सर मामला किस तरफ जाता नजर आ रहा है? अगर नहीं होता ऐसा तो फिर क्या अपोजिशन आपको लगता है सुप्रीम कोर्ट चली जाएगी? वोट तो होना ही होना है, इसमें कोई नहीं रोक सकता। सिर्फ जो मेंबर है जो उन्होंने जो क्या कहते हैं वो जमा किया था रेजोल्यूशन, वो वापस ले सकते हैं। लेकिन अगर वो वापस नहीं लेते तो वोट होना ही होना है। अच्छा, चलो एक दिन आगे हो सकता है वोट, एक दिन पीछे हो सकता है वोट, लेकिन वोट होना ही होना है। इसमें आइन के खिलाफ वर्जी होगी और वोट नहीं हुआ। अच्छा, आप ये समझते हैं कि आइन के खिलाफ वर्जी भी होगी और मामला फिर मतलब बढ़ भी सकता है, खुदा न खास्ता फिर कोई और तीसरी को फायदा ना उठा ले, क्योंकि आइन और कानून पर अगर आप अमल दरामद नहीं करती। बहुत अच्छी बात कर रहे हैं आरिफ जतोई साहब। शाजी आबिद साहिबा, आप क्या समझती हैं? अगर अमल दरामद नहीं करती गवर्नमेंट, जैसे नजर आ रहा है वो करना नहीं चाहते, तो जाहिर है फिर क्या लाएमल बनाया है आप लोगों की पार्टी ने? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। ये जो वजीर दाखिला साहब बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और इस तरह के इन्होंने आइन को तोड़ा है। सबसे पहले जिस तरह चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने फरमाया है कि हम जाएंगे इनके खिलाफ, जाहिर सी बात है ये कोई भी गैर आइनी इकदाम नहीं कर सकते। और ये बैठ के इस तरह के दावे जो कर रहे हैं कि हमने तोड़ लिया है और हमने इनके मेंबर्स तोड़ लिए हैं, हम तो कहते हैं कि आप आएँ, हम जो नो कॉन्फिडेंस मोशन जमा हुई है आप आए वोटिंग करवाएं। आप इस तरह बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की बजाय, पार्लियामेंट की लड़ाई है, इस जमहूरियत को बचाने के लिए हमने जानों का नजराना पेश किया है। इस जमहूरियत को बचाने के लिए, इस जमहूरी सिस्टम को बचाने के लिए हम इंशाल्लाह ताला अपनी भरपूर कोशिश करेंगे, हर हद तक जाएंगे। ये आए, ये जैसे दावे बैठ के कर रहे हैं और जिस तरह का इनका कल्चर ही नहीं है किसी किस्म का, ये बैठ के बातें करते हैं, तो ये आए पार्लियामेंट में आके फेस करें। ये क्यों नहीं फेस करते इस तरह के दावे या इस तरह की गैर जमहूरी जिस तरह ये जबान इस्तेमाल करते हैं हमेशा से? क्योंकि इनका अपना बैकग्राउंड इस तरह का है कि ये जो चाहे बोल सकते हैं। मगर ये आए पार्लियामेंट के अंदर, और अब इनकी कोशिश ही यही है कि हम नहीं तो कोई नहीं, कि अगर हम नहीं है, हमारी हुकूमत नहीं है, तो ये चाहते यही है। अच्छा, हम नहीं खेलेंगे तो किसी को खेलने भी नहीं देंगे। बिल्कुल बिल्कुल, इनकी यही पूरी कोशिश है। अब ये इनकी कोशिश है कि तीसरी कुव्वत आए, इसीलिए ये इन्होंने ये वोटिंग कराने के लिए नहीं आ रहे, इसीलिए भाग रहे हैं, इसीलिए बैठ के बातें कर रहे हैं। अच्छा, ये भागने वाली जो बात आप कर रही हैं यही मैं जानना चाहता हूँ आरिफ जतोई साहब आपसे भी, कि ये तो साफ लग तो ही रहा है गवर्नमेंट जानबूझकर, उससे पहले तो ये कहा जा रहा था कि आप आइए, हम तो इंतजार कर रहे हैं, आप आदम एतमाद की तहरीक तो जमा कराएं। जब जमा करा दी तो अब हिल हुज्जत और बहानों से काम लिया जा रहा है कि हुकूमत जो है इजलास बुलाने को तैयार नहीं, इजलास बुला रही है तो फिर वोटिंग कराने को तैयार नहीं। आपको भी ये लगता है, जाहिर आप इत्तेहादी हैं, उसके बावजूद भी मैं जानना चाहता हूं आपसे कि आप इसकी वजह आपको ये लगती है कि इनके मेंबरान कम हैं, वोट तोड़ लिए हैं अपोजिशन ने, इनके मेंबरान जो है मुनहरिफ हो गए? नहीं, देखिए ना, ये भागने का सवाल ही पैदा नहीं होता, क्योंकि ये आइन का मसला है।
आइन का इश्यू है, तो ये भाग नहीं सकते हैं। हाँ, फिर आगे पीछे एक दो दिन जो वोट को आगे पीछे कर सकते हैं, ये स्पीकर साहब के हाथ में है, ये कर सकता है, ले वो अच्छी बात नहीं होगी। लेकिन जो एक दो दिन आगे पीछे अगर वोट के हिसाब से वोट आगे एक दो दिन आगे हो गया, एक दो दिन पीछे हो गया, तो ये ठीक है। अच्छा, एक आध दिन चलें, ठीक है, इसमें कोई बड़ी बात तो नहीं होगी। नहीं, एक आध दिन आगे पीछे तो चलो ठीक है, लेकिन ये जो मुसलसल इनकार की बात हो रही है, और फिर ये भी कहा जा रहा है, खैर आप ज़ाहिर सियासी आदमी, आप क्या समझते हैं कि जब अपोजिशन ने हुकूमत के बंदे तोड़ लिए या वो खुद से आ गए, मुनरिफ हो गए पार्टी से, तो आपको इस बात में कितनी सदाकत लगती है कि वज़ीर दाखिला फरमा रहे हैं कि जी ऐसी बात नहीं है, अपोजिशन के बंदे भी हमसे बात कर रहे हैं और हमारी तरफ भी आ रहे हैं? देखें ना, ये दोनों पार्टी क्या ये क्लेम कर रहे हैं कि हमारे तरफ बंदे आ रहे हैं, हमारे तरफ बंदे आ रहे हैं, तो ये प्रोपेगेंडा है, ये क्या कहते हैं, ये मीडिया का खेल है। लेकिन जो मेंबर इलेक्शन वोटिंग दे के दिन पे पता चलेगा कि जो कहते हैं ना, दूध और पानी पानी, दूध का दूध पानी का पानी होगा। लेकिन ये इस पर क्या कहेंगे जतोई साहब, जो लोग हुकूमत को छोड़कर जा रहे हैं वो तो जमीर फरोश भी हैं, वो लोटे भी हैं, वो गद्दार भी हैं, लेकिन जब ये खुद कह रहे हैं कि जी हम अपोजिशन के बंदे हमारी तरफ भी आ रहे हैं, तो उनका नाम वो ना लोटे रख रहे हैं ना जमीर फरोश रख रहे हैं। भाई मैं ऑपोजिशन मेंबर के लीडर ऑपोजिशन के कमरे में जाके चाय पीऊं, तो मकसद तो नहीं है मैं डिफेक्ट कर रहा हूँ या वोट नहीं दूंगा। ये पता चलेगा वोट वाले दिन पे, क्योंकि पब्लिक वोट है। हम टीवी पे हम वो बात नहीं, वो बात ठीक है, अगर टेलीवाइज करेंगे पूरा पाकिस्तान निकल जाएगा किस दरवाजा कौन सा नंबर इस्तेमाल कर रहा है। नहीं, वो बात दुरुस्त है, वोटिंग वाले दिन पता चलेगा, लेकिन वोटिंग वाले दिन जाहिर इमरान खान साहब ने तो साफ कहा है कि जी वोटिंग वाले दिन हमारा तो कोई बंदा नहीं आएगा, अपोजिशन ने जाना है, वोटिंग में हिस्सा लेना है, लेती है। ठीक है, वो मेंबर का मर्जी, अगर वो इमरान खान साहब की बात मानी है तो वो नहीं शामिल होंगे, कोई मजबूरी नहीं है कि नहीं। ये तो मैं यही तो बात पूछना चाह रहा हूँ आपसे, अगर इमरान खान साहब ये फरमा रहे हैं कि मेरा तो कोई भी शख्स वोटिंग वाले दिन वहां असेंबली नहीं जाएगा, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप वोटिंग से भाग रहे हैं और आपको लग रहा है कि जी अब हार जाएंगे। नहीं, वो उनका वो स्ट्रेटेजी है। जैसे फर्ज करें अभी हमारा ये सेनेट का बाई इलेक्शन हुआ था, ये फैसल वार्डा के सीट पे हमने ऑपोजिशन के तरफ से कोई मेंबर असेंबली नहीं किया था। सर 4 लोग पीटीआई के गए और पीयूष पार्टी को वोट देकर आए, तो पता होगा। तो फिर वो सबूत हो गए ना कि वो पार्टी का वो खिलाफ कौन गया। करीम बख्श कबूल गए, दीवान सचल गया। सर बिल्कुल। लेकिन वो बात से वो 63A के अंदर नहीं आता वो सेनेट का वोट। नहीं, लेकिन मकसद ये है कि पीटीआई के अपने लोग, अगर हम वफाक में बात कर रहे हैं, जमीर फरोश हो गए, फलां छोड़ के जा रहे हैं, लेकिन यहाँ सिंध में भी उन्होंने वोट दे दी पीपल्स पार्टी को, उनके खिलाफ तो कुछ भी नहीं किया इन्होंने। नहीं, वो कुछ कर नहीं सकते ना, क्योंकि ये 63A जो है वो सिर्फ वो प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट। नहीं, मेरा मतलब ये है कि उनके घर के बाहर भी जाके एहतजाज तो करते, वो तो नहीं किया। वो तो पार्टी चेयरमैन का मर्जी है। हाँ, मर्जी है, जो उनको छोड़ दिया। शाजिया आबिद साहिबा, क्या लग रहा है आपको कि अब आरिफ हितोई साहब तो कह रहे हैं भाग तो नहीं रहे, एक आध दिन ऊपर नीचे जरूर हो सकता है? नहीं, ये इन्होंने एक गैर आईनी इकदाम किया है, इनको विद इन 14 डेज इजलास बुलाना चाहिए था, मगर अभी तक इन्होंने नहीं बुलाया। अभी भी ये बैठे, देखें इससे बड़ी क्या बात हो सकती है कि अभी भी ये खुद बैठ के मीडिया पे कह रहे हैं कि हम वो दुआए खैर करवाएंगे और वोटिंग नहीं करेंगे। ये इस तरह के दावे, इनके कदम उखड़ चुके हैं, ये इतने कमजोर हो चुके हैं कि इनमें ये जुर्रत ही नहीं है कि ये आए, ये ऐवान में आके फेस करें, जो कि इनको करना पड़ेगा। ये बात तो बिल्कुल सही है, जो है ऑपोजिशन बिल्कुल भी पीछे नहीं हटेगी। और ये जो आप ये कह रहे हैं, पहले भी इन्होंने यही किया, पहले भी ये जो दूसरी जमातों से लोग आए ये कहते थे मीडिया पे बैठ के कि फलां की विकटें उड़ा ली, इतनी विकटें उड़ा ली। अभी भी ये बैठ के जो इनको छोड़ के जाते हैं, जिन्होंने बाकायदा मीडिया पे आके कहा कि जो मुल्क के हालात हैं हम उनकी वजह से इनके साथ नहीं है, हम उनकी वजह से इनके खिलाफ हो गए हैं। अब ये बैठ साफ कहा उन्होंने जी, कारकर्दगी, उन्होंने साफ कहा कारकर्दगी अच्छी नहीं है, डिलीवर नहीं कर सके हम। बिल्कुल, ये मीडिया वॉर तो चला रहे हैं, मगर ये पार्लियामेंट में आके किसी को भी फेस करने की इनकी जरूरत नहीं है। अच्छा, इस पर क्या कहेंगी शाजिया साहिबा, आपके खास तौर पर आपकी पार्टी की हो या इनकी पार्टी को, ये नया एक ट्रेंड चल निकला है
کہ اگر کوئی پارٹی کو چھوڑ کر جائے گا تو یہ ٹرینڈ متعارف کرایا پی ٹی آئی نے کہ جی اس کے گھر کے باہر جا کر احتجاج کیا جائے گا، نعرے لگائے جائیں گے، گھر میں گھسا جائے گا. اس کو آپ کس طرح دیکھتی ہیں؟ یہ انتہائی افسوسناک بات ہے. یہ انہوں نے کلچر اتنا زیادہ خراب کیا ہے. پہلے بھی انہوں نے یہی پولیٹیکل کلچر، ورنہ پالیٹکس عزت دار لوگوں کا کام تھا، عزت دار لوگ کرتے تھے. یہ انہی کا کیا دھرا ہے کہ یہ گالی گلوچ تک آ گئے ہیں یہ لوگوں کے. میں کل بھی سن رہی تھی وجیہہ صاحبہ کا، مجھے بہت افسوس ہوا کہ میرے بچوں کو تھریٹن کیا جا رہا ہے. آپ اس سے بڑا ظلم کیا کر سکتے ہیں کہ آپ اپنے لوگوں کو بیٹھ کے میڈیا پہ بیٹھ کے آپ کے وزراء بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ جائیں، آپ لوگوں کو کے گھروں پہ حملے کریں، یا وزیر اعظم صاحب بیٹھ کے کہہ رہے ہوں کہ ان پہ حملے کیے جائیں گے، ان کے بچوں کے رشتے نہیں ہوں گے، ان کا یہ ہوگا، ان کا وہ ہوگا. یہ پولیٹیکل لوگ تو ہے نہیں، ان کو پتہ ہی نہیں ہے پولیٹکس کیا ہوتی ہے. یہ ایک حادثاتی طور پہ پی ایم تو بن گئے ہیں مگر ابھی تک ان کا وہ کلچر ڈیولپ نہیں ہو سکا. مگر وہ لوگ بھی، اب میں تو اس بات پہ بہت حیران ہوتی ہوں کہ جن پہ آپ حملے کرا رہے ہیں وہ ایم این ایز ہیں، ان کے پیچھے حلقے ہیں، ان کے پیچھے لوگ کھڑے ہیں. کیا آپ اس طرح کی بے فضول قسم کی حرکتوں سے ان کو ڈرا سکتے ہیں یا ان کو مزید مضبوط کر رہے ہیں؟ بالکل بالکل، یہ بات ہے بڑی اچھی، اور خاص طور پہ ظاہر ہے سب کے ساتھ ہو سکتا ہے. یار فدوی صاحب، آپ کی ظاہر ہے سر، آپ کی فیملی کا بیک گراؤنڈ ہے پورا ایک، اور اسد راز سے آپ سیاست میں بھی ہیں اور پاکستان کی بڑی پولیٹکس کی ہے ہمیشہ آپ نے. سر اس طرح کی بات میں سر کیا، ٹھیک ہے اتحادی تو ضرور ہے لیکن آپ کا اپنا کیا اس پر پوائنٹ آف ویو ہے اخلاقیات پر؟ خاص طور پر کوئی چھوڑ کر جاتا ہے تو اس کے گھر میں گھس جائیں یا اس کے سامنے گھر میں جا کے احتجاج کریں، اس کو چور ڈاکو قرار دیں؟ بالکل صحیح، لیکن یہ بدقسمتی سے یہ پہلی بار یہ نہیں ہوا رہا، یہ پہلے بھی ہو چکا ہے. یہ جب ذوالفقار بھٹو صاحب کے دور میں، آپ کو یاد ہوگا، ایک دن بھٹو صاحب کے ایف ایس ایف نے ایک اس کا اپنے منسٹر کے گھر کے اندر گھس کے اس کا مار پیٹ کیا تھا. اچھا، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ پرانا چلا آ رہا ہے سلسلہ، یہ کنٹینیو رہے گا؟ جی ہاں، جیسے وہ ریم کے ساتھ ہوا تھا، جو نہیں ہونا چاہیے تھا. لیکن یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. افسوس کی بات ہے کہ یہ اگر ایسے طریقے کا یہ لوگ پارٹیز استعمال کر رہے ہیں. سر ختم کس طرح ہوگا سر؟ جمہوریت میں ہر ممبر کا حق ہے کہ اپنے مرضی کے اپنے دل سے ووٹ دے. بالکل ہاں ٹھیک ہے، اگر وہ آرٹیکل 63 کے اندر آ جاتا ہے ٹھیک ہے، کوالیفائی کر لے، وہ گھر چلا جائے گا. اچھا سر، یہ بتائیے کہ آپ لوگ تو ابھی تک تو ماشاءاللہ گورنمنٹ کے ساتھ ہی ہیں، یہ سن رہا ہوں میں تو، لیکن دوسری جو پارٹیز ہیں اتحادی، ایم کیو ایم نے آج ملاقات کی ہے، اس پر بھی بعد میں بات کرتا ہوں میں کہ آصف زرداری صاحب سے خبریں یہی آ رہی ہیں کہ مان گئی ہے ایم کیو ایم بھی، اور اس طرح کاف لیگ کے حوالے سے بھی خبر یہی ہے کہ شاید وہ بھی فیصلہ کر لیا ہے حکومت چھوڑنے کا. سر جی ڈی اے کا تو کوئی ایسا ارادہ نہیں ہے، حکومت کے آخری دن تک آپ ساتھ ہیں؟ سر دیکھیں، یہ جب موشن کی بات ہوتی ہے، ہم آلریڈی ہم دیکھ چکے ہیں، جب کیونکہ ہم نے بینظیر بھٹو صاحبہ کے خلاف ہم نے کیا تھا. یہ ہر دن صورتحال بدلے گا. ہر دن ہر پارٹی کا نیا اسٹیٹمنٹ نکلے گا. ہر دن بریکنگ نیوز کچھ اور ہوگی جب تک ووٹ ہوگا. اچھا، ہم کو پتا چل گا، ملک کو پتا چلے گا کہ کیا ہوا ہے الیکشن ووٹنگ والے دن پہ. نہیں تو سر آپ ٹھیک ہے، آپ بھی لے کر آئے تھے محترمہ کے خلاف، لیکن وہ تو ناکام ہوئی تھی. بالکل، لیکن آخری دن تک ممبر ہمارے ساتھ تھے، اور آخری دن تک دعوے یہی تھے کہ ممبران آپ کے ساتھ ہیں، اور آپ کو لگ رہا ہے کہ اب جیسے اپوزیشن کہہ رہی ہے ہمارے ساتھ ہیں تو کوئی بھی سرپرائز آ سکتا ہے. یہ سب جو کہتے ہیں یہ پولیٹیکل گرینڈ اسٹینڈنگ آگے جو یہ کہہ سکتے ہیں، پولیٹیکل گرینڈ اسٹینڈنگ. ہر پارٹی کو ابھی موقع مل گیا ہے ٹی وی پہ آ کے وہ اپنا بیان بازی کریں، وہ اپنے وہ ڈیمانڈ شامل کریں گورنمنٹ کے سامنے یا اپوزیشن کے سامنے. اچھا، یہ ایک سیاست کا حصہ ہے. سیاست کا حصہ ہے سر، اس طرح مطلب ڈوز دینا. میں تو زبان کہاں کر لی آپ نے، زبان بھی کر لی، پھر سر سیاست کیا رہ گئی کہ آپ کہیں جا کر زبان کراتے ہو پھر اس سے مکر جاتے ہیں؟ اس ہمارے ملک میں زبان کیا قیمت ہے. شازی عابد صاحبہ، یہ بات تو بڑی ویسے انہوں نے جو کی ہے عارف فدوی صاحب نے، کہ آپ خوش تو ہو رہے ہیں کہ آپ کے پاس ان کے لوگ ٹوٹ کر آ گئے، ان کی تعداد 14 ہو یا 20 سے زائد ہو، لیکن وہ آخری دن آخری لمحے تک کوئی کنفرم نہیں ہے کہ آپ کو ہی ووٹ دینا ہے انہوں نے. کہ آخری دن پتہ چلے گا، اور آخری دن یہ بھی پتہ چل سکتا ہے کہ ان کے بہت سارے وزراء اپوزیشن کے ساتھ کھڑے ہوں. تو اس کو اس طرح سے بھی لیا جا سکتا ہے. وہ لوگ بھی جو ابھی تک سامنے نہیں آئے، جن کو یہ جو ہے نا بار بار پیغام دے رہے ہیں کہ آپ نے اسمبلی نہیں آنا، آپ نے ووٹنگ میں حصہ نہیں لینا، ہو سکتا ہے وہ آ جائیں اور وہ اپوزیشن کے ساتھ کھڑے ہو جائیں اور عدم اعتماد کے حق میں ووٹ دے دیں.
ये भी पॉसिबल है। ये भी पॉसिबल। अच्छा, कल जलसा जो किया था गुज़िश्ता रोज बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने, बड़ा कामयाब जलसा था, उसमें उन्होंने कहा कि इमरान खान साबिक वजीर आजम है। वो कह रहे हैं जी हमारे ख्याल अब हमने तो अदम एतमाद पेश कर दी है, ये भाग रहे हैं, हम तो साबिक वजीर आजम कहेंगे नहीं। तो लेकिन अभी वोटिंग तो नहीं हुई, साबिक वजीर आजम कैसे हो गई है? जाहिर सी बात है, जिस तरह से लोग इनके सामने आए हैं, जिन लोगों ने इनको छोड़ा है हुकूमत को, तो अगर उनकी गिनती बैठ के की जाए जिनसे ये भागने की कोशिश कर रहे हैं, तो ये साबिक वजीर आजम ही हो गए। बिल्कुल सही फरमा रहे थे चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब। और वो जो इंशाल्लाह इल्जामात ये है, साबिक वजीर आजम ही है, इनका काम ही नहीं है हुकूमत करना। इन्होंने जो जितना मुल्क का बेड़ा गर्क किया है वो इससे पहले तारीख ने कभी नहीं देखा। तो इस सारी सूरत हाल से निकलने अच्छा, ये के लिए आपसे तो समझती हैं शादी साहिबा, ये लोग छोड़कर उनको अपोजिशन की तरफ आ रहे हैं, इसकी वजह उनकी कारकर्दगी है कि कारकर्दगी अच्छी नहीं है, या उसकी वजह वो है जो वो बयान कर रहे हैं कि जी आपने सिंध हाउस में बैठकर बोरियों के मुंह खोल दिए और पैसे दिए जा रहे हैं, 20-20 करोड़ रुपए दे रहे हैं? ये जाहिर सी बात है, इनके पास अपना बताने के लिए कुछ नहीं है, इनके पास देने के लिए कुछ नहीं है, तो ये इस तरह की बैठ के बातें कर रहे हैं। वरना जो मुल्क का हाल है, क्या ये किसी से ढकी छुपी बात है? आपसे, हमसे, किसी से ढकी छुपी बात है? वही MNAs, वही मिनिस्टर्स जो इतने अरसे से बेचारे वो इतने ज्यादा तंग थे कि हम लोग अपने हलकों में वापस नहीं जा सकते, हम लोग वहां जाके किसी को जवाब नहीं दे सकते, हम छुपे हुए हैं या हम यहाँ बैठे रहते हैं। तो जाहिर सी बात है, अगर उनको कोई उम्मीद की किरण नजर आई है, कोई वे आउट नजर आया है, तो वो जाहिर है फिर ज्वाइनिंग देंगे वो फिर। आरिफ जदोई साहब, आप भी ये समझते हैं कि असल वजह भी यही है कि कारकर्दगी नहीं थी हुकूमत की, जिसकी वजह से आस्ते आस्ते लोगों ने छोड़ने पर मजबूर हो गए, क्योंकि उन्होंने हल्कों में जाना है, हल्कों की सियासत जो करते हैं उनको जाहिर है वहां जाकर फिर मुश्किलात होंगी, और फिर नेक्स्ट इलेक्शन भी साल ही रह गया तकरीबन, तो वो चाहते यही है कि इससे पहले ही इस हुकूमत से बाहर आ जाए ताकि मजीद बोझ नहीं उठा सकते। उन्होंने फैसला कर लिया। बिल्कुल, ये काफी लोग नाराज हैं, क्योंकि वो गैर मेंबर इलेक्ट होता है जब वो अपने हल्के के लिए कुछ का काम करता है। जब बंदा कोई मेंबर अपने हल्के के लिए कुछ नहीं कर सकता, तो वो वोट क्या उनको कौन देगा? लेकिन GDA सर खुश है फिर भी। सर मैंने कहा था बजट तक हम दे मेरे ख्याल से हम देंगे उनको। तो सर बजट तक यही गवर्नमेंट होगी, आप पूरे इत्मीनान है इस बात पर? वो हमारे पार्टी का लीडरशिप का फैसला होगा, लेकिन मैं समझता हूँ कि हम अभी इस बजट तक देंगे, क्योंकि फिर आखिरी साल रह जाएगा। आरिफ जदोई साहब, आपका सियासी तज्जिया क्या कहता है? गवर्नमेंट है अभी मौजूद या लग रहा है आपको कि बस एंड हो गया? सर मैं समझता हूँ ये गवर्नमेंट रहेगा, लेकिन देखते हैं क्या होता है। अच्छा चला, आपकी तज्जिया, बहुत शुक्रिया आरिफ जदोई साहब। छोड़ दे ब्रेक के बाद एक बहुत अहम स्टोरी इस पर बात करनी है, कहीं मत जाइएगा, देखते रहिए अल्लाह खबर। प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद। जी, हम बात कर रहे हैं मुत्तहदा कौमी मूवमेंट, और बहुत अहम मुलाकात हुई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत में, और आसिफ अली ज़रदारी साहब, बिलावल भुट्टो ज़रदारी और मुत्तहदा के जानिब से डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब, आमिर खान साहब, ये सब मौजूद थे, और ये बहुत अहम मुलाकात गर्दानी जा रही थी। इस मुलाकात में क्या कुछ तय पाया है, इस पर हम बात करेंगे, क्योंकि कहा जा रहा है कि जी तमाम मामला तय पा चुके हैं। जबकि इस हवाले से जो बयान सामने आए हैं, मैं सामने रख देता हूँ आपके, कि शहीद रहमान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा, उन्होंने कहा कि MQM से मामला तय हो जाएंगे, बहुत करीब हैं हम। जबकि आमिर खान साहब ने जो मीडिया से गुफ्तगू की है उसमें उन्होंने कहा है कि जब माहिदा होगा सामने आ जाएगा। जबकि इमरान खान साहब अब भी इसी बात पर कायम भी हैं और स्टैंड कर रहे हैं कि जनाब तहरीक आदम एतमाद नाकाम होगी, और हम 27 का जो जलसा है 27 मार्च का, उसमें सरप्राइज देंगे। इसी पर हम बात करें, हमारे साथ मौजूद हैं गजाला सैफी साहिबा, तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं, मेंबर हैं नेशनल असेंबली। बहुत शुक्रिया गजाला सैफी साहिबा। क्या कहेंगी कि अब भी जाहिर है एक तरफ तो हम देख रहे हैं कि मुसलसल खबरें आ रही हैं कि आपके लोग जो है पार्टी छोड़कर जा रहे हैं, मुनहरिफ हो गए हैं, लेकिन आज शेख रशीद साहब ने यह कहा कि जी कुछ लोग गए हैं पार्टी छोड़कर, तो कुछ लोग आ भी रहे हैं। तो आप भी मुतमईन हैं इस बात पर कि 27 को जलसे में इमरान खान सरप्राइज भी देंगे, और फिर वोटिंग होती है तो उसमें भी वोट भी पूरे होंगे आपके? देखिए, अभी तक तो पूरी उम्मीद है, और आपको खान साहब की बॉडी लैंग्वेज से और उनके अंदाज से, उनकी वो जो स्पीच थी, उससे परसों वाली जो स्पीच है जो उन्होंने OIC में खिताब किया है मुसलमान कंट्रीज के जो हेड से और उनके जो रिप्रेजेंटेटिव्स थे उनके साथ, वो इंतहाई अहम इजलास था। और उसमें आप देख सकते हैं कि प्राइम मिनिस्टर की बॉडी लैंग्वेज क्या थी। 23 तारीख को भी इंतहाई अपने कॉन्फिडेंट नज़र आए हैं प्राइम मिनिस्टर साहब। तो ऐसा लगता नहीं है कि कोई ऐसी चीज़ हो रही है, और इंशाल्लाह उम्मीद
اچھی رکھتے ہیں اور اچھا ہی ہوگا انشاءاللہ. اچھا یہ تو ٹھیک ہے جی، امید اچھی رکھنی چاہیے. اور لیکن دوسری طرف اپوزیشن کا یہ کہنا ہے کہ جی 14 دن میں اجلاس بلانا تھا، 8 قوموں نے ریکوزیشن جمع کی تھی، 21 کو بھی نہیں بلایا، 25 کو بلا رہے ہیں، لیکن صرف دعا تک محدود ہوگا. ووٹنگ سے کیوں راہ فرار اختیار کر رہے ہیں؟ اپوزیشن کا یہ کہنا ہے کہ اگر آپ لوگوں کو خطرہ نہیں ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ اپوزیشن کے پاس نمبرز نہیں ہیں 172، تو ہمیں موقع دیں، ہم اپنے ووٹنگ کے لیے ہم تحریک عدم اعتماد پر ووٹنگ تو کرائیں. برائے مہربانی ہولڈ کیجیے. جی جی آواز آ رہی ہے آپ کی. ہے کہ یہ جو اجلاس بلایا جاتا ہے اور اس میں کسی آپ کے اپنے ممبر قومی اسمبلی کے کسی ممبر کی اگر ڈیتھ ہو جاتی ہے وائل سرونگ ایز اے پارلیمنٹیرین، تو ان کی پہلا جو بھی اجلاس پہلا دن ہوتا ہے، یہ اصول ہے، اس کے لیے ان کی تعزیت کی جاتی ہے اور تمام ممبران ان کے حق میں اور ان کی تعریف میں کوئی الفاظ کہتے ہیں. تو یہ تو ریگولر فیچر ہے، اس میں کوئی ایسا کوئی چھپنے یا اچھا کچھ اور ٹھیک ہے پلٹنے ٹھیک ہے، کی بالکل بات درست نہیں ہے ہے. آپ کی بات. اچھا لیکن نیکسٹ ڈے کیا ہوتا ہے پھر؟ دوسری چیز یہ ہے کہ یہ اجلاس ان کو پتا تھا کہ او آئی سی کا اجلاس بلایا گیا ہے. پارلیمنٹ ہاؤس میں بہت ساری رینوویشنز ہو رہی تھیں اس وقت، اور یہ شرارت کے طور پہ انہوں نے اس دن جا کے ریکوزیشن جمع کرا دیا. یہ انتظار، اگر ان کے نمبر پورے تھے یا انہوں نے نمبر پورے کرنے تھے تو یہ انتظار کر سکتے تھے، اور 15 دن میں کوئی دنیا نہیں پلٹ جاتی تھی. اور ویسے بھی اجلاس ابھی کال ہو رہا ہے، تو تب جب اجلاس ہوتا اسی دن یہ اپنی سبمیشن دے دیتے، 14 دن کے اندر ان کا وہ ہو جاتا. مگر انہوں نے اس بات کا لحاظ نہیں کیا کہ پاکستان کی انٹیگریٹی، پاکستان کا جو وقار ہے، اس کو کسی طرح سے یہ پامال کرنے پہ تلے ہوئے ہیں، اور مل جل کر انہوں نے ہر ٹھیک ہے. قسم کی قسم کھائی کہ پاکستان کو کسی نہ کسی اچھا طرح سے ٹھیک ہے، یہاں تک تو بات درست تشکیل ہے کا آپ کی نشانہ غزالہ صاحبہ، بنائیں. آپ درست فرما رہی ہیں. لیکن ساتھ میں یہ بتائیے کہ پہلے دن تو چلیں 25 کو دعا ہوگی، اس کے بعد پھر کیا ہوگا؟ اجلاس ملتوی ہو جائے گا اور نیکسٹ ڈے جو ہے پھر اس پہ بحث شروع ہوگی جو ریکوزیشن جمع کی ہے انہوں نے. دیکھیے بحث 1 یا 2 دن یا 3 دن تو چلتی ہے ہمیشہ، کیونکہ یہ اتنی بڑی بات نہیں، حکومت گرانے آئے ہوئے ہیں، تو اس طرف سے بھی بات ہوگی، اس طرف سے بھی بات ہوگی، اور اس کے بعد پھر جا کے آگے معاملہ چلے گا. تو یہ اتنا یہ نہیں ہوتا کہ بٹن اچھا نہیں دبایا اور نہیں ٹھیک ہے آپ کی بات ظاہر ہے، وہ تو قانون میں بھی ہے کہ 7 دن ہوتے ہیں، 3 دن بحث ہوتی ہے، ان 7 دن کے اندر جو ہے ووٹنگ ہوتی ہے. لیکن میں صرف جاننا ہی چاہ رہا تھا کہ دعا کے بعد اجلاس غیر معینہ مدت تک ملتوی نہیں ہوگا بلکہ نیکسٹ ڈے تک ہوگا. یہی توقع ہے کہ اگلے ہفتے سے شروع ہو جائے گا اجلاس. اگلے ہفتے سے شروع ہو جائے گا. اچھا آج جو ملاقات ہوئی ہے پاکستان پیپلز پارٹی متحدہ، ظاہر ہے یہ بھی آپ کے اتحادی ہیں، ایم کیو ایم والے بھی، اور اگر یہ بھی ساتھ چھوڑ دیتے ہیں تو پھر یقیناً ایک بڑا دھچکا ہوگا آپ کو، گورنمنٹ کو. دیکھیے ہر نہ آنے والی جو پارٹی ہے وہ شاید یہ ان کو توقعات دلا رہی ہو، مگر اس میں ان کا اپنا بھی انٹرسٹ ہوگا جب وہ پارٹی آ جائے گی. اور بہت سارے ایسے معاملات ہیں جس کو پھر یہ لوگ جو ہیں، جو بھی ہمارے اتحادی ہیں، وہ سمجھتے ہیں اس بات کو. اور اس لیے میرا یہ خیال ہے اور ہماری پوری پارٹی کا بھی اس بات پہ یقین ہے کہ ہمارے جو اتحادی ہیں وہ ہمارے ساتھ رہیں گے اور ہماری ٹرم کمپلیٹ ہوگی انشاءاللہ. نہیں تو آپ نہیں اور سمجھتی کہ ایک طرف متحدہ قومی موومنٹ کا یہ رویہ ہے کہ کوئی بھی پریس کانفرنس ہو، میڈیا سے بات ہو، تو وہ سب سے پہلے آغاز یہاں سے کرتے ہیں کہ جی ہمارے تو مطالبات پورے نہیں ہوئے، کام ہی نہیں کیا اس گورنمنٹ نے، اور پھر بھی وہ آپ کے ساتھ ہیں، 2 وزارتیں ملی ہوئی ہیں. دیکھیے یہ چیزیں جو ہیں ان کو میرے خیال میں بحث برائے بحث کہہ لیجیے، یا ضروری ہوتا ہے کئی دفعہ کوئی سوال آپ لوگ جو داغتے ہیں ان کے کچھ جواب شاید آپ کی مرضی کے مطابق کبھی ہوتے ہیں کبھی نہیں ہوتے. تو وہ تو ایک ریگولر فیچر بن چکا ہے میڈیا کا کہ ایسی کوئی چیز اچھا سوال کرو، نہیں، کسی میڈیا کا چیز کا فیچر بن اس کا چکا ہے جواب یا ملے، ایم کیو اور ایم کا پھر بھی یہ وہ فیچر ہے؟ پھلجھڑی جو ہے وہ چاروں طرف پھیلا کے دکھائی جائے، تو ہوتی وہ پھلجھڑی دکھاتے ہیں انار ہیں اسے. تو کوئی بات نہیں، پھلجھڑیاں جلنے دیجیے، باتیں ہونے دیجیے، مگر ہمیں اچھا اس یہ بات پہ موقع نہیں ہے جس پہ آپ ان کو ریسپونڈ کر سکیں، اس کا مطلب ہے؟ دیکھیے یہ موقع بھی نہیں ہے اور یہ ضرورت بھی نہیں ہے ہمیں کہ ہم اپنے اتحادیوں سے بلا وجہ الجھیں ایسے موقع پہ جب وہ ہمیں یقین دہانی کرا چکے ہیں کہ اچھا وہاں آپ کو یہ بات کنفرم کر رہی ہیں آپ کی یقین دہانی انہوں نے کرائی ہے ایم کیو ایم نے ریسنٹلی بھی؟ کیونکہ آج ملاقات زرداری صاحب سے ہوئی اور باہر آ کر انہوں نے کہا جی سارے معاملات تو ہمارے طے ہو گئے. دیکھیے اب سارے معاملات طے ہو گئے ہیں، کس کے ساتھ کتنے، وہ تو اب یہ دیکھیے بہت زیادہ دن نہیں رہ گئے ہیں، اور تجسس کی انتہا پہ نہ لے جائے عوام کو. بیچارے غریب عوام انتظار کر رہے ہیں کہ ان کا جو لیڈر ہے وہ اتنی استحکام کے ساتھ ان کے
पास वापस आए और उनके लिए जो खैर ख्वाही के और बेहतरी और फलाह के काम जो कर रहे हैं वो उनके साथ होते रहें और पाकिस्तान जो है वो जिंदा और पाइंदा। اچھا غزالہ صاحبہ، یہ جو جلسہ ہے 27 کا جس میں عمران خان صاحب نے بھی کہا ہے، آپ کی پارٹی کی جانب سے بار بار کہا جا رہا ہے 10 لاکھ سے زائد افراد وہاں موجود ہوں گے، تو اس پر یہ اپوزیشن کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے، اس کا بھی میں چاہتا ہوں تھوڑا سا جواب دے دیجیے، کیونکہ کہتے ہیں گورنمنٹ کو کیا ضرورت ہے جلسے اور دھرنے اور ریلیاں نکالنے کی، تو اپوزیشن کا حق ہوتا ہے جلسے کرنا، تنقید کرنا۔ دیکھیے جب اس نہج پہ چیز آ جاتی ہے نا جہاں پہ آپ کو بتانا ہوتا ہے کہ آپ کے ساتھ کتنے لوگ ہیں اور کہاں کہاں، جب انہوں نے پچھلے 2.5 سال سے یہ جو جل ترنگ بجائے ہوئے ہیں اپنے، اور اس کے بعد وہاں کوئی جمع نہیں ہوتا، 4 لوگ نہیں ہوتے ان کی جلسوں میں، اب یہاں سے جب انہوں نے لوگوں کو کنفیوز کیا ہے تو وہاں عوام میں بے چینی ہے اور وہ بہت زیادہ چاہتے ہیں کہ اپنے پیارے قائد کے ساتھ جڑ کر اور وہ اظہار محبت بھی کریں، اظہار ان کے ساتھ اتحاد بھی دکھائیں، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ اگر ہمارے لوگ بھی جمع ہو جائیں۔ جی جی، بہت شکریہ، بہت شکریہ غزالہ صاحب۔ ڈاکٹر عبدالجبار صاحب سینئر صحافی تجزیہ کار بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، بہت شکریہ ڈاکٹر عبدالجبار صاحب۔ سر کیا کہیں گے، سیاست ظاہر جس طرح پل پل میں تبدیل ہو رہی ہے، خاص طور پر حکومتی اتحادی جو ہے وہ بھی داغ مفارقت دینے کو تیار بیٹھے ہیں۔ آج زرداری صاحب سے ملاقات ہوئی ایم کیو ایم وفد کی، اور خبریں یہ باہر آ رہی ہیں کہ جی تمام معاملات طے ہو گئے ہیں، لیکن پی ٹی آئی والے اب بھی آس لگا کر بیٹھے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں جی نہیں ایم کیو ایم ہمارے ساتھ ہی رہے گی، کہیں نہیں جائے گی۔ سر کس طرح دیکھ رہے ہیں اس ساری سیاست کو آپ؟ یہ ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو؟ اچھا جی، بہت ہی اہم ملاقات آج متحدہ قومی موومنٹ اور پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کے درمیان ہوئی، اور متحدہ والوں کو ایئرپورٹ سے زرداری ہاؤس کی گاڑیوں میں لایا گیا بڑی عزت احترام کے ساتھ، اور جس دن ووٹنگ ہوگی اس دن فیصلے سے آگاہ کریں گے، یہ کہنا ہے عامر خان صاحب کا، سینئر ڈپٹی کنوینر ہے ایم کیو ایم کے۔ ملاقات کے بعد انہوں نے یہ بھی کہا کہ جب تک کوئی چیز حتمی نہیں ہوتی تب تک کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن خبریں یہی ہیں ذرائع کے حوالے سے کہ تمام معاملات جو ہیں وہ طے ہو گئے، کیونکہ اس سے پہلے بھی 2 ادوار ہوئے ہیں ملاقاتوں کے اور بہت ساری چیزیں طے ہو گئی تھی۔ السلام علیکم ڈاکٹر صاحب۔ اچھا ڈاکٹر صاحب سے میرا خیال آواز نہیں پہنچ پا رہی۔ متحدہ قومی موومنٹ کی ظاہر ہے بڑی اہم یہ ملاقات ہے، اور عدم اعتماد کے حوالے سے ظاہر ہے اپوزیشن نے رابطے کیے تمام حکومت کے اتحادیوں سے بھی، اور بات یہی ہے کہ جی ہمیں آپ ووٹ دیں، اس گورنمنٹ کو ہم چلتا کریں گے، کیونکہ اس گورنمنٹ کی وجہ سے اپوزیشن کا یہ کہنا ہے کہ جی بہت زیادہ اس وقت کرائسس میں عوام آ گئے ہیں، معیشت کا برا حال ہے، بے روزگاری حد سے زیادہ بڑھ چکی ہے، اور دیگر مسائل کا سامنا ہے عوام کو۔ سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ مہنگائی کا ہے، اور مہنگائی کو کنٹرول نہیں کر سکی گورنمنٹ، اس کو تسلیم بھی کیا۔ اور آج مفتاح اسماعیل نے نون لیگ کے سینئر رہنما اور سابق وزیر خزانہ، انہوں نے یہ تک کہا کہ دنیا میں 30 نمبر پر پاکستان کی اس وقت مہنگائی چلی گئی ہے۔ اور ڈاکٹر عبدالجبار صاحب کیا کہیں گے سر، اس وقت جو سیاست ہو رہی ہے خاص طور اسلام آباد مرکز نگاہ بنا ہوا ہے، اور حکومتی اتحادی ایک ایک کر کے لگتا یہ ہے کہ چھوڑ رہے ہیں گورنمنٹ کو، آج بڑی اہم ملاقات ہوئی زرداری صاحب کے ساتھ ایم کیو ایم وفد کی۔ ہاں نہیں، بڑا یہ سچویشن تو بڑی انٹرسٹنگ ہے، الارمنگ تو نہیں، بڑی انٹرسٹنگ ہے، اٹس اے پارٹ آف پالیٹکس، کوئی آتا ہے تو کوئی جاتا بھی ہے۔ اگر کراچی کی اور سندھ کی صورتحال دیکھا جائے تو ایم کیو ایم تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ ان کی اپنی ایک پالیٹکس ہے، اس سے باہر نہیں نکلتے۔ 18ویں ترمیم انہوں نے منظور کرا کے رکھ لی، دیور سگنیٹری ٹو دی 18ویں ترمیم، اور اس کے نتیجے میں کراچی کے لوگوں کو، اور میں معذرت کے ساتھ بغیر متعصبانہ بات کرنا چاہوں گا، اس کو کوئی کسی طرح معنی پہنا ہے، 18ویں ترمیم کے نتیجے میں کراچی کے لوگوں کو کوئی نوکریاں نہیں دی گئیں، اور جعلی ڈومیسائل کی بنیاد پر پیپلز پارٹی اور اندرون سندھ کے لوگوں کو دی گئی، جیسے نہیں دیا جانا چاہیے۔ لیکن یہی تو باتیں ہیں ڈاکٹر صاحب آپ جو کہہ رہے ہیں، یہ تمام چیزیں وہ بھی کہتے رہے ایم کیو والے، لیکن آج اگر وہ بیٹھ گئے جا کے دوبارہ پیپلز پارٹی کے ساتھ، تو سر یہ کیا سیاست ہوئی پھر؟ میرا تو خیال ہے کہ یہ آنے والے الیکشنز کے اندر کراچی کے لوگ زیادہ شعور کا مظاہرہ کریں گے، اور ایم کیو ایم کو اگر یہ 2 4 5 7 سیٹیں مل بھی گئی ہیں تو آئندہ جو ہے نا 2 3 سیٹوں سے زیادہ اکتفا نہیں کریں گے، ختم کریں اس کو۔ تو سر آنے والی کراچی میں صورتحال بڑی مختلف ہوگی سر، بالکل مختلف ہوگی۔ تو کراچی میں اور سر رہا کس کو مفتاح دیکھتے اسماعیل کی بات، ہو ابھرتے ہوئے کہاں دیکھ رہے ہیں پھر پاکستان کو سر؟ کراچی کو خاص طور پہ کہاں دیکھ رہے ہیں، کون سی پارٹی سامنے آ رہی ہے پھر؟ دیکھیے تو پیپلز پارٹی کو تو کراچی والے نہیں ووٹ دیں گے نا، جو کراچی کے لوگوں کے ساتھ جو کچھ بھی کیا گیا، پاکستان پیپلز پارٹی ایم کیو ایم سے دوستی کر سکتی ہے، لیکن کراچی کے لوگ ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کو نہیں دیں گے ووٹ۔ آنے والے دور میں جماعت اسلامی کو دیں، جب جے یو پی کو دیں، پی ٹی آئی کو دیں، وہ تو سچویشن جو ایمرج ہوگی سو ہوگی، ٹھیک ہے سر۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ مفتاح اسماعیل صاحب جو بات کر رہے ہیں
کہ مہنگائی بہت زیادہ ہے. مہنگائی ساری دنیا میں گلوبل انفلیشن کا امپیکٹ ہے. یہ میں پی ٹی آئی کی حمایت کی بات نہیں کر رہا, بٹ ایز اے اسٹوڈنٹ آف اکنامکس یہ کہنا چاہوں گا کہ اس کو سیاست رہنے دیجیے اور معیشت کو معیشت رہنے دیجیے. کیسے کہ معیشت میں اس وقت جرمنی کے اندر کتنی پرائسز آئی ہیں, سروے کر کے ان کو دے چاہیے. پی ایم ایل این نے آج تک کوئی اکنامک سروے نہیں کیا, بڑی ریسورسفل پارٹی ہے. کراچی کی جو صورتحال ہے, ایک اربن مرکز ہے, دنیا کا بہت بڑے شہروں میں سے ایک ہے, پاکستان کا سب سے بڑا معاشی مرکز ہے, اور وہاں پہ 2 کروڑ سے زیادہ کی آبادی ہے. دے شوڈ میک اے سیمپل سروے. مہنگائی کا عالم یہ ہے کہ ٹرکی میں اس وقت طیب اردوان کو بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. 15 سے 20% امپیکٹ آیا ہے, پرائسز بڑی ہیں. پوری دنیا متاثر ہے, کووڈ بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے. اچھا سر یہ بتائیے, اسلام آباد میں جو کچھ ہو رہا ہے, 14 دن میں اجلاس بلانا تھا, وہ حکومت نے نہیں بلایا, چلیں جی اب کل بلا رہی ہے 25 کو, اور اس میں بھی کہا گیا ہے کہ پہلے دن دعائے خیر ہوگی اور اجلاس ملتوی کر دیا جائے گا. تو سر یہ سچویشن کس طرح نظر آ رہی ہے آپ کو؟ عمران خان صاحب کا استعفیٰ نظر آ رہا ہے, ووٹنگ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے, یا معاملہ آپ کو سڑکوں اور عدالتوں میں نظر آ رہا ہے؟ دیکھیے علی سرور صاحب, میں عرض کروں آپ سے کہ یہ جو اجلاس بلانے اور نہ بلانے کی بات ہی نہیں ہے, یہ تاخیر کی بات ہو رہی ہے. او آئی سی کے اجلاس کا ایجنڈا 2 مہینے پہلے چل رہا تھا, اور اگر پاکستان میں قومی اسمبلی پارلیمنٹ کے علاوہ صرف جناح کنونشن ہے یہاں پہ اجلاس کیا جا سکتا تھا, لیکن نہیں کیا. انہوں نے پارلیمنٹ ہاؤس میں کیا, اور اسپیکر نے اور چیئرمین سینٹ نے پہلے اس کی اپروپریشن کر دی تھی کہ ہاں جی آپ بالکل کر لیجیے گا. ان سے نا تجربہ کاری کی بنیاد پر یہ ہوا ہے. پہلے اسپیکر کہہ دیتا کہ جناب ہمارے یہاں پر یہ میٹنگ آ رہی ہے اور لہٰذا ریکوزیشن اجلاس جو ہے نا دیر سے ہو جائے گا. اور پھر یہی اپوزیشن ہی کی بڑی پولیٹیکل پارٹی جس کو پنجاب نے صفایا کر دیا, جس کا سرم پاکستان پیپلز پارٹی ہے, انہوں نے, ان کے لیڈر یہ کہتے ہیں جی ہم دیکھتے ہیں کیسے او آئی سی کی میٹنگ ہوتی ہے. بھائی او آئی سی کی میٹنگ کے لیے آپ کو دھمکیاں لگانے کی ضرورت نہیں ہے. او آئی سی کی میٹنگ جو ہے نا پاکستان کے لیے اور عالم اسلام کے لیے ایک بہت بڑا اعزازی اجلاس تھا, اور میں سمجھتا ہوں بڑا کامیاب ہوا ہے. رہا پاکستان کے انٹرنل سچویشن, نو کانفیڈنس موشن ہو, یہ آئین کا حصہ ہے. نئی حکومت کا آنا ہو, یہ آئین کا حصہ ہے. انتخابات ہونے ہوں, یہ آئین کا حصہ ہے. نتھنگ انیوژل. اگر اکثریت انہوں نے دکھا دی اپوزیشن نے, جنہوں نے ریکوزیشن کیا ہے, نہیں تو سر آپ کو لگ رہا ہے کہ گورنمنٹ جان بوجھ کے ڈیلے ٹیکٹس کر رہی ہے اور ووٹنگ کی طرف نہیں جانا چاہتی؟ وہ تو الٹیمیٹلی آنا ہے. بکرے کی یعنی ماں کب تک خیر منائے گی, آخر تو آنا ہی آنا ہے نا ان کو. آج نہیں تو کل 27 کو ان کا اپنا جلسہ ہے, انہوں نے اپنا پروگرام دے دیا ہے. اچھا سر, ایک بڑی اہم بات حکومت کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ جی بوریوں کے منہ کھول دیے گئے ہیں اور پیسے لٹایا جا رہا ہے, زمین خریدے جا رہے ہیں. سندھ گورنمنٹ پہ یہ پاکستانی سوسائٹی میں الزام تو آ رہا ہے, لیکن دوسری طرف ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے کے پی میں, پنجاب میں, گلگت بلتستان میں, کشمیر میں. سر ان سے تو بہت زیادہ پیسہ ہے ان کے پاس ہوگا, تو یہ لوگ چھوڑ کر جا رہے ہیں, تو یہ تو پھر دونوں طرف سے ہوگا نا کہ کچھ یہ خرید رہے ہیں, کچھ وہ خرید رہے ہوں گے واپس لانے کے لیے. آگے دیکھیے, میں کنونشن لیگ کی بات کرتا ہوں. ایوب خان کے دور میں اوور نائٹ مسلم لیگ بن گئی تھی. یہ پاکستان کے وڈیرا سیاست کا وہ ہے, معجزہ ہے, کرشمہ ہے کہ پاکستان کی یعنی وڈیرا شاہی کی جو سیاست ہے, خواہ وہ پنجاب ہو, سندھ ہو, بلوچستان ہو, اور خیبر پختونخوا یعنی پرانا صوبہ سرحد ہو, یہاں پہ ہمیشہ ایسے ہوتا رہا ہے. مادر ملت لیاقت علی خان کو انہوں نے اسی طریقے سے شکست دی تھی, بڑے بڑے وڈیروں نے. ایون قائد اعظم صاحب کو, مرحوم کو, یہ کہنا بڑا بانی ہے پاکستان کو کہ میری جیب میں کھوٹے سکے ہیں, وہ دولتانوں اور ٹوانوں کی طرف اشارہ کرتے تھے. سر یہ فیوڈل سسٹم جب تک ولت بھائی پٹیل نے اور مولانا ابوالکلام آزاد نہرو کی حکومت نے کیا کیا تھا, پاکستان اور ہندوستان تو سیم ڈے بنے ہیں نا سر. 2015 کی بات کی جا رہی ہے. سسٹم ختم کر دیا تھا انہوں نے سر, بالکل. جی انہوں نے تو ریفارمز لے کر آئے, انہوں نے رجواڑے اور بڑی بڑی جاگیریں ختم کر دی, اور یہاں پہ بھٹو نے 1974 کے اندر لینڈ ریفارمز کے نام پر بہت بڑا ڈرامہ کیا تھا, کچھ بھی نہیں ہوا. دیکھیے جب تک سیاستدان خود سنجیدہ نہیں ہوں گے فوج کی مداخلت جاری رہے گی. جب تک فوج یعنی سیاستدان سنجیدہ ہوں گے تو کوئی فوج کی مداخلت نہیں ہوگی, کوئی باہر کی مداخلت. وزیر داخلہ صاحب نے تو یہ فرمایا کہ جناب اسٹیبلشمنٹ, پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ صرف پاکستان کے ساتھ ہے. پہلے وہ کہتے تھے گورنمنٹ کے ساتھ ہے, آپ کہہ رہے ہیں صرف پاکستان کے ساتھ ہے. سر اس سے کیا نتیجہ اخذ کیا جائے؟ شیخ رشید صاحب کی کہ اسٹیبلشمنٹ پاکستان کے ساتھ ہے, اور پاکستان ہی کی اسٹیبلشمنٹ ہے نا سر. پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ تو باہر سے تو نہیں آئی. ہاں سی آئی اے کی مداخلت یہاں ہوتی رہی ہے, سیاستدان اور سیاسی پارٹیاں کرتی رہی ہیں. حسین حقانی کیا کرتا رہا ہے ساری دنیا کو پتا ہے. کیا یہ جا کر جان مکین سے نہیں ملے تھے, آصف زرداری نے جا کر اپنے آپ کو نہیں پیش کر دیا تھا, اپنے آپ کو بیچ نہیں دیا تھا. دیکھیے حقائق بڑے تلخ ہیں. ہمارے تمام سیاستدانوں نے ڈاؤن دا لائن, یہ جو کارگل میں جب جنرل پرویز مشرف نے گردن سے پکڑ لیا تھا ہندوستان کو, تو کیا انہوں نے, نواز شریف نے جا کے ان کے سامنے لیٹ نہیں گئے تھے کلنٹن کے سامنے؟ چھٹی کے دن 4 جولائی کا دن تھا, اس دن چھٹی تھی ان کے, آزادی کا دن تھا ان کا, ان کے آفیسز وغیرہ بند تھے. انہیں کہا نہیں جی مہربانی, اس نے کہا جی پہلے آپ وڈراؤ کریں.
नतीजे ये कि आपको कारगिल से फौज को विड्रॉ करना पड़ा। हिंदुस्तान ने, उनको कॉफिन नहीं मिल रहे थे, उनके ताबूत नहीं मिल रहे थे उनके फौजियों की लाशों को संभालने के लिए, श्रीलंका से इंपोर्ट किए गए थे। भाई फौज अगर आती है तो आपकी गलतियों की बुनियाद पर आती है, आप तो जिम्मेदार होते अब हैं। क्या लग रहा है सर आपको कि ये मामला अगले 3-4 दिनों में स्टेबल हो जाएगा, या मजीद आप देख रहे हैं कि मामला अनारकी की तरफ जा रहा है? रोज के अंदर ये ऊंट किसी न किसी करवट बैठ जाएगा। एक अर्ली इलेक्शंस का भी फॉर्मूला हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, ये मेरा तज्जिया है। और अगर नहीं होगा तो जाहिर है कि मेरे इमरान साहब हैं, सिटिंग गवर्नमेंट में बैठे हुए हैं, वजीर आजम है, उन्होंने भी अपने डिफेंस में कोई ना कोई तो काम करना है। ऑपोजिशन तो अपने कार्ड खोल चुकी है, ऑपोजिशन के पास दे हैव गॉट नथिंग टू लूज अगर कोई करता है तो वो हुकूमत ही क्या करती है, ट्रेजरी तो बेनिफिट्स अच्छा, आपको करती है। लग तो नहीं रहा कि ये दबाव में आकर इमरान खान साहब इस्तीफा दे देंगे पहले ही नहीं जी, वोटिंग इस्तीफे से? की गुंजाइश ही नहीं है। ये तो फाइटर, वो तो कह चुका है कि जी मैंने जो है कोई इस्तीफा नहीं देना, इस्तीफे की पॉलिटिक्स नहीं होगी यहाँ पर। बात ये है कि कुछ ना कुछ ब्लैक एंड व्हाइट कबल अज़ वक्त इंतखाबात हो सकते हैं, इस तरफ जाया जा सकता है। बिल्कुल हो सकते हैं, इस तरह बिल्कुल हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं। बहुत और शुक्रिया डॉक्टर अब्दुल ऑपोजिशन जब्बार साहब, आपका सीनियर तज्ज़ेकार हमारे साथ मौजूद थे और बात कर रहे थे जी कबल वक्त इंतखाबात। क्योंकि आज शेख रशीद अहमद साहब वज़ीर दाखिला पाकिस्तान, उन्होंने भी इशारा इस जानिब किया कि जी कबल वक्त इंतखाबात हो सकते हैं। तो एक थ्योरी यही बन रही है, और सीनियर तज्ज़ेकार डॉक्टर अब्दुल जब्बार साहब ये कह रहे हैं कि जी जल्द इंतखाबात होते उन्हें भी नज़र आ रहे हैं, क्योंकि जो मामला नो रिटर्न तक पहुंच चुका है और किसी भी सूरत जाहिर है अपोजिशन भी रुकने को तैयार नहीं है। वोटिंग तो करानी ही पड़ेगी, क्योंकि आइन और कानून के तहत कब तक आप इसे इनहराफ कर सकते हैं। सिर्फ मसला सिर्फ यही है कि या तो फिर मामला तय पा जाए कि जी 6 महीने में, जो एक बात कर रहे हैं बहुत सारे लोग, 6 माह में इंतखाबात करा दें, गवर्नमेंट पहले घर चली जाए, या निगरान सेटअप फौरन आ जाए और इंतखाबात का ऐलान कर दिया जाए। तो आज तक के लिए इतना ही। अगले प्रोग्राम तक के लिए सर्वर और मेरी टीम को दी इजाजत, मरने के बाद।